اے نبی مکرم آپ فرما دیجئے وہ اللہ ہے جو یکتا ہے، اللہ الصمد، اللہ سب سے بے نیاز، سب کی پناہ اور سب پر فائق ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ ہی وہ پیدا کیا گیا ہے، ولم یکن له کفوا احد، اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے.